السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بيت المقدس همراتها همراه ييما بيت المقدس همراتها همراه ييماني جذبة زندگي كا سهارا هي ييماني جذبة زندگي كا سهارا هي ये तकबीर हम मिलकर लगाएंगे नारे तकबीर हम मिलकर लगाएंगे मस्जिद अक्सा पर जाने लगा जाने लुदा देंगे मस्जिद अक्सा पर जाने लुदा देंगे लबैक या अक्सा लबैक या अक्सा लबैक या अक्सा लबैक या अक्सा السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أسمان وزمين كرب أبدر خندق میں اپنی قدرت کے معجزے دکھانے والے میرے مالک ہم کمزور اور بے بس ہے ہم سوا فریاد کے اور کچھ نہیں کر سکتے ہم تلوار نہیں اٹھا سکتے مگر ہم یہودی پروڈکٹ کا بائیکاٹ کرتے ہوئے جہاد میں خاموش حصہ لے سکتے ہیں اے حنان و منان رب اب تو ہی اپنے غبانان نصرت اور رحمت ان بے گناہوں ان معصوم پھولوں کی خاطر عطا فرما آمین ایک جان کی حقیقت کیا میں 100 جان بھی دے دوں کاش میں فلسطین میں آزاد دے دوں اہل فلسطین النصرة الغلبة والعزة والقوة اللهم سدد رميهم اللهم سوي صفوفهم اللهم قوي عزيمتهم اللهم قوي عزيمتهم اللهم اشفي مرضاهم اللهم ارحم موتاهم اللهم ارحم موتاهم ما نصرت اصحاب الرسول اللهم انصر اللهم ارحم اللهم احفظهم اللهم احفظهم كما حفظت اصحاب الكهف اللهم احفظهم كما حفظت اصحاب الكهف اللهم احفظهم
لا غربية إسلامية إسلامية لا شرقية لا غربية إسلامية إسلامية لبيك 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 يا رب لبيك عليهم رياد وسيحة ثمود اللهم سلط عليهم رياد وسيحة ثمود اللهم أهلكهم كما أهلكت أبرهة وجنوده اللهم أهلكهم كما أهلكت أبرهة وجنوده اللهم أهلكهم كما أهلكت عادا وثمودا اللهم اغرق اليهود كما أغرقت فرعون اللهم اغرقهم كما أغرقت فرعون اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر اللهم عليك الرسول اللهم إنا نشكو إليك ضعف قوتنا وقلة هيلتنا اللهم انصر إخواننا المرابطين في المسجد الأقصى اللهم انصر إخواننا المرابطين في رحاب المسجد الأقصى اللهم حرر المسجد اللهم حرر المسجد الأقصى من قبضة اليهود اہل غزہ پر مسلسل 13 دن سے اسرائیل کے ظلم زیادتی اور جارحیت کے خلاف بطور احتجاج ہم یہاں جمع ہوئے ہیں ہم اس موقع پر اہل فلسطین اور غزہ سے اظہار یکجہتی کرتے ہیں ان کی حمایت اور تائید کرتے ہیں اور پوری دنیا کے سامنے اسرائیل کی جانب سے اہلیان غزہ کا جو قتل عام کیا جا رہا ہے اس کی ہم پرزور انداز میں مذمت کرتے ہیں ہم پوچھنا چاہتے ہیں کہ کہاں ہیں اقوام متحدہ کہاں ہیں سیکیورٹی کونسل کہاں ہیں حقوق انسانی اور حقوق انسانی کی دہائیاں دینے والی تنظیمیں کہاں ہیں بچوں کے تحفظ کے نام لینے والے ادارے کیا آج ان کو غزہ میں جاری بچوں کا معصوم لہو نظر نہیں آ رہا ہے کیا اسرائیل اور اس کے حواری کسی بھی قسم کے بین الاقوامی قوانین اور ضابطوں سے باہر ہیں کیا ان کے اوپر کسی بھی قسم کی کوئی ذمہ داری اور پابندی عائد نہیں ہے آپ دیکھ رہے ہیں کہ مسلسل 13 دنوں سے عالمی پیمانے پر جو چیزیں جو ہتھیار جو میزائل جو بم ممنوع ہیں مسلسل ان کے ذریعے سے اسرائیل بمباری کر رہا ہے سڑکوں بازاروں مسجدوں اسکول عورتوں بچوں بوڑھوں اور ہاسپٹلز کو نشانہ بنایا جا رہا ہے ہم اس موقع پر تمام دنیا کو یہ انتباہ دینا چاہتے ہیں ہم واضح طور پر یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ اگر مسجد اقصی آزاد نہیں ہوگی اگر فلسطینیوں پر ظلم بند نہیں ہوگا اگر اہل غزہ امن و سکون سے نہیں رہ سکیں گے تو پوری دنیا میں کسی بھی خطے میں کوئی بھی امن و سکون سے نہیں رہ پائے گا میں اس موقع پر امت مسلمہ کے خاموش ظالم حکمرانوں کو بھی یہ کہنا چاہتی ہوں کہ غزہ میں مسلسل جو جارحیت اور قتل عام کیا جا رہا ہے اس کی سب سے بڑی وجہ آپ ہیں اس لیے کہ آپ کی بزدلی بے حسی بے ہمیتی اور بے غیرتی کی وجہ سے آج پوری دنیا میں خون مسلم کی ارزانی ہو رہی ہے اور ان کے خون کی کوئی حرمت اور قیمت نہیں ہے میں اس موقع پر تمام دنیا کے سامنے یہ سوال رکھتی ہوں کہ کیا آپ مسلمانوں کو انسانوں میں شمار نہیں کرتے کہ آپ مسلمانوں کے خلاف ہونے والے ظلم پر خاموش ہیں آپ گونگے بہرے اور اندھے بنے ہوئے محض تماشا دیکھ رہے ہیں میں اس موقع پر تمام زندہ دل
और जमीर रखने वाले मुसलमानों से ये अपील करती हूँ कि वो अपनी हुकूमतों को एहतजाजात के जरिए से मजबूर करें कि वो फौरी तौर पर गजा में जारी बमबारी को रुकवाएं और जिन चीज़ों से उनको महरूम कर दिया गया है, जो बुनियादी ज़रूरतें उनके लिए रोक दी गई हैं, फौरन रिफा सरहद को खोल दिया जाए और हर किस्म की तिब्बी और फिजाई सारी इमदाद उनको फराहम की जाए, वरना आप के सामने ये बात सामने आएगी कि दुनिया के मुसलमान इस जुल्म व बर्बरियत के खिलाफ उठ खड़े होंगे और खामोश नहीं बैठेंगे। ये अक्सा का जो तूफान है वो महज फलस्तीन तक बाकी नहीं रहेगा, बल्कि दुनिया के कोने कोने में ये तूफान शुरू हो जाएगा। लिहाजा दुनिया को इस संगीन सूरत हाल से बचाने के लिए जरूरी है कि इकदाम किए जाएं, वरना नतायज भुगतने के लिए सब लोग तैयार हों।